अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसे दिलकश मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जिसका इंसानी तरक्की का इशारिया सबसे हाई है, क्योंकि ये मुल्क अपने शहरियों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है और यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत ज़्यादा हैं। इस वजह से ज़्यादा लोग इस मुल्क में जाने का सोच रहे हैं। दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल भी इसी मुल्क में पाया जाता है। जी हाँ, आज हम सैर करने जा रहे हैं कनाडा की, जिसकी खूबसूरती और खुशहाल जिंदगी आपको हैरत में डाल देगी। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे कनाडा ने इतनी तरक्की की, इस मुल्क के लोग क्यों खुशहाल हैं, पाकिस्तानी और इंडियन इस मुल्क में कैसे जा सकते हैं और उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं। इसके अलावा भी बहुत दिलचस्प और हैरान कुन बातें जानेंगे आज की इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। चलें अब चलते हैं कनाडा के दिलचस्प सफ़र पर। दोस्तों, 1950 से पहले इस मुल्क का नाम डोमिनियन ऑफ कनाडा था। 1960 की दहाई में कनाडा नाम इस्तेमाल किया जाने लगा। कनाडा अब तक इसका वाहिद और कानूनी नाम है। इस मुल्क में पार्लिमानी जमहूरियत का निज़ाम कायम है और मुल्क के मौजूदा वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो हैं, जो कि साबिक वज़ीर आज़म के बेटे हैं। जस्टिन ट्रूडो मुनफरिद और दिलकश जूते पहनने की वजह से भी मशहूर हैं। दोस्तों, अमरीकी सदर रिचर्ड निक्सन ने पेशगोई की थी कि जस्टिन ट्रूडो एक दिन वज़ीर आज़म बनेगा, जबकि जस्टिन ट्रूडो की उम्र उस वक्त सिर्फ 1 साल थी। इस मुल्क का दारुल हुकूमत ओटावा है, जो सूबा ओंटारियो में वाक़े है। कनाडा की जनूबी और शुमाल मगरबी सरहद अमेरिका से मिलती है। ये दुनिया की सबसे लंबी सरहद है, जिसकी लंबाई तकरीबन 8,891 किलोमीटर है। दोस्तों, दुनिया का सबसे तवील साहिल भी कनाडा के पास है, जिसकी कुल लंबाई 2,43,000 किलोमीटर है। कनाडा के मशरक में बहरे ओकियानूस और मगरब में बहरुल काहिल का समंदर है। कनाडा की शुमाली सरहद कुतुब शुमाली से मिलती है, जहां बर्फीले इलाके और आर्कटिक जज़ायर वाक़े हैं। दोस्तों, इस इलाके में रात के वक्त मुख्तलिफ रंगों की रोशनियां आसमान पर रक्स करती दिखाई देती हैं, जिन्हें शुमाली रोशनियां कहा जाता है। ये रोशनियां सूरज से निकलने वाले शमसी तूफान और ज़मीन के मकनातीसी मैदान के तामुल का नतीजा हैं। ये एक कुदरती रोशनी का मज़हर है जो सिर्फ ज़मीन के कुतबी इलाकों में देखा जाता है। दोस्तों, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सड़कों का जाल भी कनाडा में मौजूद है। सड़कों का ये जाल तकरीबन 12 लाख किलोमीटर से भी ज़्यादा तवील है। आबादी के लिहाज से कनाडा का सबसे बड़ा शहर टोरंटो है। यहाँ पर तकरीबन 30 मिलियन से ज़्यादा लोग आबाद हैं। टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल भी इसी शहर में मुनक्किद होता है। ये शहर अपनी रंगीनियों, जदीद तर्ज ज़िंदगी और कुदरती खूबसूरती की वजह से मशहूर है। दोस्तों, कनाडा खला में सैटेलाइट भेजने वाला तीसरा मुल्क है। कनाडा ने 1962 में अल्यूट 1 नामी सैटेलाइट को लॉन्च किया, जो दुनिया के पहले कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स में शामिल था। कनाडा रकबे के लिहाज से रूस के बाद दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। इसका कुल रकबा 99,84,670 मुरब्बा किलोमीटर है। इस मुल्क की आबादी रकबे के लिहाज से बहुत कम है। दोस्तों, अमेरिका इसका वाहिद ज़मीनी पड़ोसी मुल्क है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी सरकारी ज़बानें 2 हैं, इंग्लिश और फ्रेंच। इंग्लिश कनाडा की सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली ज़ुबान है। 75% कैनेडियन अंग्रेज़ी ज़ुबान बोलते हैं, जबकि 23% कैनेडियन फ्रेंच बोलते और समझते हैं। कनाडा की कुल आबादी 3,90,00,000 है। आबादी के लिहाज से ये 39वें नंबर पर आता है। कनाडा की आबादी में हर साल 10 लाख अफराद का इजाफा होता है। इसकी बड़ी वजह दूसरे मुल्कों से आकर आबाद होने वाले लोग हैं। दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलोन मस्क ने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी भी कनाडा में गुजारी थी और उनकी वालदा एक कैनेडियन खातून हैं। इस मुल्क को सबसे पहले फ्रांसीसी मुहिम जो जैक कार्टियर ने दरियाफ्त किया और इस इलाके को कनाडा का नाम दिया। कनाडा में तकरीबन 15,80,000 मुसलमान भी आबाद हैं, जिनमें ज़्यादातर मुसलमान इंडिया और पाकिस्तान से हैं और बाकी मुसलमानों का ताल्लुक शुमाली अफ्रीका और अरब ममालिक से है। दोस्तों, दुनिया के सबसे बड़े सोने के ज़खायर भी कनाडा के पास मौजूद हैं। कनाडा दुनिया की 10वीं सबसे बड़ी मईशत है
جس کی GDP 2 ٹریلین امریکی ڈالر سے زیادہ ہے، اور دنیا کا تیسرا سب سے بڑا تیل کا ذخیرہ بھی کینیڈا کے پاس موجود ہے۔ اس ملک کی کرنسی کینیڈین ڈالر ہے۔ کینیڈین ڈالر دنیا کی مضبوط کرنسیوں میں شمار ہوتا ہے۔ کینیڈا کا بینکنگ کا نظام دنیا کے محفوظ ترین نظاموں میں شمار ہوتا ہے۔ کینیڈا کے لوگ ڈیجیٹل بینکنگ کو بہت پسند کرتے ہیں۔ تقریباً 76% لوگ اپنی ٹرانزیکشنز آن لائن یا موبائل ایپس کے ذریعے کرتے ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں دنیا کی سب سے پہلی ATM مشین بھی کینیڈا نے ہی بنائی تھی؟ کینیڈا نے 1977 میں دنیا کی ابتدائی ATM مشین متعارف کروائی، جو بینکنگ انڈسٹری میں ایک بہت بڑا قدم تھا۔ کینیڈا نے اپنی تاریخ میں بہت ساری معاشی مشکلات کا سامنا کیا ہے۔ 1929 میں اسٹاک مارکیٹ کے کریش ہونے کے بعد کینیڈا بھی شدید معاشی بحران کا شکار ہوا۔ 1933 تک کینیڈا میں بے روزگاری 30% سے بڑھ کر 50% تک پہنچ گئی۔ 1973 میں تیل کے بحران نے پوری دنیا سمیت کینیڈا کو بھی بری طرح متاثر کیا۔ بحران کا سب سے زیادہ اثر کم آمدنی والے طبقے پر پڑا اور کئی خاندان غربت کی لکیر کے نیچے آ گئے۔ 19ویں صدی کے آخر میں کینیڈا نے صنعتی ترقی کی۔ ریلوے، کانکنی اور جنگلات کی صنعتیں معیشت کے اہم ستون بن گئے۔ تیل اور گیس کے نئے ذخائر کی دریافت نے کینیڈا کی معیشت کو مضبوط کیا۔ کینیڈا نے امیگریشن میں نرمی اختیار کی اور دنیا بھر سے ہنرمند افراد کو ملک میں خوش آمدید کہا۔ دنیا کے ساتھ مضبوط سفارتی اور تجارتی تعلقات بنائے، ملک میں انصاف کا نظام قائم کیا اور ہائر ایجوکیشن کے تعلیمی اداروں کی بنیاد رکھی۔ اسی وجہ سے اعلیٰ معیار کی یونیورسٹیاں بھی کینیڈا میں موجود ہیں۔ دوستو، کینیڈا کی مشہور سوغات میپل سیرپ ہے، جسے کینیڈا کے لوگ میٹھے کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ یہ میپل نامی درختوں سے نکلنے والا ایک مادہ ہے جس کا بعد میں سیرپ بنایا جاتا ہے۔ کینیڈین لوگ اسے بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ دنیا کا تقریباً 70% میپل سیرپ کینیڈا میں تیار ہوتا ہے۔ اس درخت کے پتے کا نشان کینیڈین جھنڈے میں بھی آپ کو نظر آئے گا۔ میپل درخت اپنے خوبصورت رنگوں کی وجہ سے کینیڈا کی خوبصورتی میں اور زیادہ اضافہ کرتا ہے۔ راکی ماؤنٹینز نامی یہ مشہور پہاڑی سلسلہ شمال میں کینیڈا سے لے کر جنوب میں امریکہ تک پھیلا ہوا ہے۔ اس کی سرحد البرٹا اور برٹش کولمبیا سے شروع ہو کر امریکہ میں نیو میکسیکو تک جا ملتی ہے۔ اس کی لمبائی تقریباً 4800 کلومیٹر ہے۔ راکیز کا شمار دنیا کے خوبصورت ترین پہاڑی علاقوں میں ہوتا ہے۔ راکیز میں کئی گلیشیئرز اور برفانی میدان بھی موجود ہیں۔ دوستو، کینیڈا کی جیلوں میں قیدیوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا جاتا ہے۔ کینیڈا کا انصاف کا نظام سزا سے زیادہ قیدیوں کی اصلاح پر زور دیتا ہے۔ جیلوں میں قیدیوں کو تعلیم، پیشہ ورانہ تربیت اور ذہنی صحت کی سہولیات فراہم کی جاتی ہیں تاکہ وہ معاشرے میں واپس آ کر بہتر زندگی گزار سکیں۔ گریٹ لیکس نامی یہ علاقہ کینیڈا اور امریکہ کے درمیان واقع ہے، جس میں 20 لاکھ سے زیادہ جھیلیں موجود ہیں، جو دنیا کی تمام جھیلوں کا 60% بنتی ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی تازہ پانی کی جھیل بھی اسی علاقے میں موجود ہے۔ یہ جھیل کینیڈا کے صوبے انٹاریو اور امریکی ریاست میشیگن کے درمیان واقع ہے۔ سپیریئر نامی یہ جھیل تقریباً 8100 مربع کلومیٹر پر پھیلی ہے۔ جھیل کی گہرائی 1332 فٹ ہے اور اس میں ہر وقت تقریباً 12000 کیوبک کلومیٹر پانی موجود رہتا ہے۔ جھیل کے کنارے قدرتی مناظر، جنگلات اور پہاڑ بھی موجود ہیں۔ اس ملک میں کم سے کم درجہ حرارت -63 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی چلا جاتا ہے۔ اگر کینیڈا کی تاریخ کی بات کریں تو یہ ایک برٹش کالونی تھی۔ 1699 میں فرانس نے برطانیہ سے جنگ کی اور کینیڈا پر قبضہ کر لیا۔ یہ جنگ 7 سال تک جاری رہی۔ اس کے بعد فرانس نے دوبارہ کینیڈا برطانیہ کے حوالے کر دیا، لیکن اس ملک نے اصل آزادی 1982 میں حاصل کی۔ کینیڈا اس سے پہلے برطانوی پارلیمنٹ کے ماتحت تھا۔ 1812 میں امریکہ اور برطانیہ کی جنگ میں کینیڈا نے برطانیہ کا ساتھ دیا اور اپنی سرحدوں کو محفوظ بنایا۔ کینیڈا نے برطانیہ کے ساتھ مل کر پہلی جنگ عظیم میں بھی حصہ لیا۔ اس جنگ میں کینیڈا کے تقریباً 61,000 فوجی مارے گئے۔ کینیڈا دنیا کے سب سے خوشحال ممالک میں شمار ہوتا ہے، جہاں معیشت، صحت اور معیار زندگی کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔
نیاگرا فالز کا شمار کینیڈا کے خوبصورت ترین مقامات میں ہوتا ہے۔ نیاگرا فالز کو دنیا کی سب سے طاقتور آبشاروں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس آبشار سے ہر منٹ میں 2 لاکھ ٹن پانی نیچے گرتا ہے۔ نیاگرا فالز کینیڈا اور امریکہ کے درمیان واقع ہے۔ یہ دنیا کی سب سے مشہور اور شاندار آبشاروں میں سے ایک ہے۔ نیاگرا آبشار سیاحوں کا پسندیدہ مقام ہے، جہاں لاکھوں لوگ ہر سال اس کے خوبصورت مناظر دیکھنے آتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی انفارمیٹو ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور کومنٹ ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔